अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको अपनी हिफ्ज़ व बात में रखे, बरकत वाली, बारो तकवा वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जैसा ईमान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा किरदार और अखलाक नसीब फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, इंशाल्लाह आज हम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में मज़ीद जानेंगे। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु बचपन में डाकुओं के कब्ज़े में चले गए थे और अक्कास की मंडी में बेच दिए गए थे। बिलाखिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गए थे। उम्मीद है आपको सब याद आ गया होगा। और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और उनकी मोहब्बत और उनकी शफ़क़त से इस कदर मुतासिर हुए थे कि उन्होंने अपने हकीकी बाप के साथ जाने से इनकार कर दिया था। अपने माँ बाप पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरजीह दी थी। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब ये फ़ैसला कर लिया कि मैं अपने माँ बाप के पास नहीं जाऊंगा बल्कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आखिरी सांस तक रहूंगा, तो आपको मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था? जी, उन्होंने उन्हें फौरन अपना बेटा तस्लीम कर लिया था और ऐलान भी कर दिया था। ये सारा वाक़या उस वक्त का है जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने में अभी चंद साल बाकी थे। यानी हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरजीह नहीं दी थी कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के नबी है, क्योंकि अभी तो नबूवत आई नहीं थी। यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया की रहनुमाई के लिए अपना रसूल बनाना अभी बाकी था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी उन्हें अपना रसूल नहीं बनाया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु को अपनी फैमिली का, अपने ख़ानदान का एक फ़र्द बना लिया था। और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का राज़दान समझा जाता था। यानी अपनी सारी दिल की बातें, अपने सारे राज उनको बताते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिपा सालार भी समझा जाता था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें लश्कर का सिपा सालार भी बनाया था। ये एजाज़ भी हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु को हासिल हुआ था। इस पर आज बात करेंगे। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु जब किसी मिशन के लिए जाते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए बहुत दुआएं किया करते थे। जिस तरह हमारे घर का कोई शख्स कहीं जाता है तो हमें उसकी फ़िक्र रहती है ना, बार बार पूछते हैं अब कहाँ पहुँचे हो, खैरियत से हो, कोई मसला तो नहीं है, अब कब वापस आ रहे हो। जब वो आ रहा होता है तो उसका इंतज़ार करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे ज़ैद बिन हारिसा के लिए। और जब ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु कामयाब होकर वापस लौटते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा खुश हुआ करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, एक दफ़ा ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु एक सफ़र से वापस मदीना लौटे। उन्होंने घर के दरवाजे पर दस्तक दी। जब उन्होंने दस्तक दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से उठे, दरवाज़ा खोला, सामने ज़ैद बिन हारिसा को खड़े देखा तो उनकी खुशी की इंतहा न रही। उन्हें गले लगाया, उनका माथा चूमा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अपनी सारी ज़िंदगी में किसी सहाबी को इस तरह खुश आमदीद कहते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा। यानी जिस तरह से वो ज़ैद बिन हारिसा को वेलकम करते थे, कहती हैं मैंने ऐसा किसी को नहीं देखा कि ऐसा वेलकम किसी और को किया गया हो। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। यही वजह थी कि मुसलमानों ने
زید بن حارثہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حبیب کہنا شروع کر دیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقعی دل سے انہیں اپنا حبیب سمجھتے تھے۔ آج اس پر بھی بات ہوگی۔ 8 ہجری میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے چاہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اس جان نثار اور اولاد کی طرح پیارے صحابی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کی جدائی میں مبتلا فرمائے۔ ہوا کچھ یوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دینے کے لیے ایک خط روم کے بادشاہ کو، شاہ روم کو بھیجا۔ حضرت حارث بن عمیر یہ خط لے کر اردن کے مقام موتا پہنچے تو وہاں کے امیر نے حضرت حارث بن عمیر کو رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا۔ جب یہ خبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو انہیں شدید صدمہ ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3000 مجاہدین کا لشکر جنگ موتا کے لیے روانہ کیا، اور اس عظیم لشکر کا سپہ سالار حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو مقرر فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی فرما دیا تھا کہ اگر زید شہید ہو جائیں تو جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ لشکر کے قائد ہوں گے، امیر ہوں گے، اور اگر جعفر بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ لشکر کے قائد ہوں گے، اور اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو پھر مجاہدین جسے چاہیں قائد بنا لیں۔ مسلمانوں کے اس لشکر کے مقابلے میں شاہ روم کا لشکر جو ہے نا وہ 2 لاکھ کا تھا، جس میں 1 لاکھ مشرکین عرب بھی شامل تھے۔ مسلمانوں کی تعداد ان 2 لاکھ کے مقابلے میں صرف 30,000 تھی۔ جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو پتا چلا کہ ان کی تعداد اتنی زیادہ ہے تو ایک صحابی نے کہا کہ ہمارے مقابلے میں دشمن کی تعداد بہت زیادہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانا چاہیے ہمیں، انہیں نہیں معلوم۔ اس پر ایک صحابی نے فرمایا، اللہ کی قسم، ہم مسلمان اپنی تعداد، قوت اور کثرت کی بنا پر نہیں لڑتے، ہم صرف اللہ کے بھروسے پر لڑتے ہیں۔ اللہ ہمیں 2 انعامات میں سے ایک تو ضرور دے گا۔ نمبر 1 ہم فتح پا لیں گے، اور نمبر 2 اگر فتح نہ پائی تو ہم شہید ہو جائیں گے، یعنی شہادت کا رتبہ پا لیں گے۔ اور مسلمان کے لیے تو دونوں میں بھلائی ہوتی ہے نا۔ موتا کے مقام پر مسلمانوں کے 3000 کے لشکر کا دشمن کے 2 لاکھ کے لشکر سے مقابلہ ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جھنڈا حضرت زید بن حارثہ کو دیا تھا، ظاہر ہے وہ سپہ سالار تھے، انہوں نے بڑی بہادری اور جوانمردی اور دلیری سے اس جھنڈے کی حفاظت کی اور بہادری کے ایسے ایسے کارنامے دکھائے، کہا جاتا ہے تاریخ میں ایسی مثال نہیں ملتی۔ اور بالآخر دشمن نے زید بن حارثہ کے جسم کو چھلنی کر دیا اور زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد جھنڈا حضرت جعفر ابی طالب رضی اللہ عنہ نے تھام لیا، اور وہ بھی جھنڈے کی حفاظت بڑی بہادری سے کرتے رہے اور بالآخر شہید ہو گئے۔ ان کی شہادت کے بعد حضرت عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر جھنڈا تھام لیا اور ایسی بہادری سے دشمن کا مقابلہ کیا کہ دشمن بھی حیران رہ گئے۔ دشمن حیران اور پریشان ہو گئے، لیکن بالآخر ان کی بھی شہادت ہو گئی۔ ان کی شہادت کے بعد مجاہدین نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو سپہ سالار بنا دیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بھی نیا نیا ایمان لائے تھے اور انہیں تجربہ بھی بہت زیادہ تھا، لہٰذا انہوں نے اپنے تجربے کی بنا پر اور ایسی جنگی تدابیر اختیار کی کہ لشکر کو شکست سے بچا کر وہ واپس لے آئے۔ جب جنگ موتا کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی اور 3 سپہ سالار کی شہادت کا علم بھی ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے غمگین ہوئے
کہ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی نے اتنا غمزدہ نہیں دیکھا تھا۔ جب حضرت زید بن حارثہ کے گھر پہنچے تعزیت کے لیے تو حضرت زید بن حارثہ کی بیٹی اپنے باپ کی لاش سے چمٹ کر زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رونے لگے۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ بھی رو رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ ایک حبیب کا اپنے حبیب کے غم میں رونا ہے۔ پیارے بچوں، انبیاء کرام اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اتنی زیادہ قربانیاں دے کر دین ہم تک پہنچایا۔ اب ہمیں اس دین کی قدردانی کرنی چاہیے۔ قدردانی کیسے ہوگی؟ شکر گزاری ہم کیسے کریں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی۔ جی، قرآن اور حدیث کا علم حاصل کر کے، سیکھ کر، عمل کر کے اور دوسروں تک پہنچا کر ہم اس احسان کی قدردانی کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق عطا فرمائے۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔